नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी कसम जिसकी दस्ते कुदरत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, इस उम्मत में जो कोई भी है, यहूदी हो या नसरानी, जिसको भी मेरी खबर पहुँचे और वो मेरे दीन पर ईमान लाए बगैर मर जाए तो वो ज़रूर जहन्नमी है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फ़ज़ल से आप सब भी ठीक होंगे। आज का वाक़या हज़रत नूह अलैहिस्सलाम यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 40 साल की उम्र में मबऊस फरमाए गए और 950 साल अपनी कौम को दावत फरमाते रहे और तूफ़ान के बाद 60 साल दुनिया में रहे तो आपकी उम्र 1050 साल हुई। इसके अलावा उमर मुबारक के मतलब और भी कौल हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के 3 शुबहे थे, यानी 3 वजह से वो कहते थे कि हम आपको नबी नहीं मानते। नंबर 1, हम तुम में अपने ऊपर कोई बड़ाई नहीं पाते, यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वो कहते कि तुम भी हमारी तरह इंसान हो और हम नहीं समझते कि तुम हमसे आला हो या बरतर हो। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि कब कहा मैंने अपने आप को आपसे बड़ा साबित किया और कब कहा कि मैं आप लोगों से बेहतर हूँ और कब मैंने ऐसी कोशिश की मैं अपने आप को तुमसे बड़ा साबित करूँ। फिर दूसरा शुबा उनका ये था कि वो कहते थे कि आपके पास जो लोग बैठते हैं वो सब गरीब हैं और ये ज़लील लोग हैं। तो इस पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है कि दौलतमंद जिसके पास दौलत हो वो रज़ील और कमीना है या वो जिसके पास अल्लाह ताला ने ईमान दौलत जिसको अता फरमाया हो या बख्शी हो। और ना ही मुझे माल और दौलत से कुछ गरज है, अल्लाह के ख़जाने हैं जो जिसे चाहे वो दे। तो ये तुम्हारा इतराज़ बिल्कुल बेमहाल और गलत है। मैंने कभी माल की फजीलत नहीं जताई और दुनियावी दौलत का तुमको मतवक्को नहीं किया, यानी अपनी दावत को माल के भरोसे पर वाबस्ता नहीं किया और ना ही तुमको जताया है कि मैं बहुत मालदार हूँ। फिर मुस्तहिक हो कि हम तुम में कोई माल फजीलत नहीं पाते, तुम्हारा ये दावा भी गलत है, ये शुबा भी गलत है, यानी तुम मुझे इस बात पर भी इतराज़ नहीं कर सकते। तीसरा ये था कि आप नहीं जानते कि हमारे दिलों में क्या है, यानी आप गैब पर इल्म नहीं रखते। इस पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने कब दावा किया कि मैं गैब जानता हूँ, तो मेरे अहकाम गैब पर मबनी हैं, तो फिर तुम्हें इसका इतराज़ भी नहीं होना चाहिए। मुझे जो वही नाज़िल होती है, अल्लाह ताला जो फरमाता है, मेरे पास जो पैगाम आता है मैं वही आप तक पहुँचाता हूँ। इससे ये भी साबित होता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपनी बीवी और अपने बेटे कनान के दिल का हाल भी नहीं जानता था। वो ज़ाहिरी यानी अपने बाप के सामने, अपने हमद के सामने अपने आप को मोमन कहते थे, लेकिन अंदर से वो कुफ्र और शिरक में ही मुब्तला थे। इसलिए कुरान ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से पहले ही कह दिया था, यानी फरमा दिया था कि जो बातिल हैं, यानी जो मुनकर हैं, जो दिल से ईमान नहीं लाते, उनके लिए दुआ ना करना, यानी अपने बेटे कनान के लिए उनकी बख्शिश नहीं हो सकती या उनकी बीवी के लिए। वाक़या कुछ यूँ है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने काफ़ी साल अपनी कौम को तबलीग की, इस्लाम की दावत दी, अल्लाह ताला को एक मानने और कुफ्र को छोड़ने की दावत दी, लेकिन वो किसी सूरत में ना माने। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने बहुक्म इलाही साल के दरख्त बोए, यानी 1 साल में दरख्त बोए और वो 20 साल में जाके तैयार हुए। इसी अरसा में कोई बच्चा भी ना पैदा हुआ। अल्लाह ताला की ये भी हिकमत थी, इससे पहले जो बच्चे पैदा हुए थे वो जवान हो गए, यानी कि एक नस्ल जवान हो गई। उन्होंने भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत को कबूल करने से इनकार कर दिया, यानी कि वो भी अपने बाप दादा के तरह कुफ्र व शिरक में मुब्तला रहे। जब दरख्त बिल्कुल पक के तैयार हो गए, यानी 20 साल के बाद, तो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि आप एक कश्ती बनाइए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने में मशगूल हो गए, साथ ही साथ तबलीग का सिलसिला भी जारी रखा। कौम के सरदार जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को जंगल में कश्ती बनाते देखते तो उनका मजाक उड़ाते, उनसे पूछते कि ये क्या बनाया जा रहा है। आप फरमाते कि ये ऐसा मकान बनाया जा रहा है जो पानी पर चलेगा। वो लोग हंसते और चले जाते और कहते कि पहले तो आप नबी थे, अब आप बड़े ही हो गए हैं। बहुत आपका मजाक उड़ाया करते थे, लेकिन आप हर बात से
بے نیاز کشتی بنانے میں مشغول رہے۔ 2 سال کے عرصہ میں یہ کشتی بن کے تیار ہوگی۔ اس کی لمبائی 300 گز اور چوڑائی 50 گز، اونچائی کے 30 گز تھی۔ اس میں اور بھی اقوال ہیں کہ اس کشتی میں 3 درجے بنائے گئے، یعنی 3 منزلہ یہ کشتی بنائے گی۔ اس کے پہلے درجے میں خوشو اور درندے اور یعنی کہ درندے رکھے گئے، اور درمیانی درجہ میں چوپائی وغیرہ اور کھانے پینے کا سامان بھی تھا، اور سب سے اوپر والے درجے میں خود حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت آدم کا جسد مبارک، جو کہ بہت سی مقامات پر آ چکا ہے کہ برکت کے لیے بہت سی قوموں نے اپنے پاس رکھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اس کو اپنے پاس رکھا۔ ایک اس میں بھی تابوت سکینہ کا بھی ذکر موجود ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جسد مبارک کو مرد اور عورتوں کے درمیان حائل رکھا۔ کھانے وغیرہ کا سامان اور پرندے بھی اوپر والی منزل میں ہی تھے، اور ذکر ہے تنور کا، یعنی بتایا جاتا ہے کہ وہ تنور جو ہے تھا وہ اماں حوا کے زمانے کا تھا۔ اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اس نے آگ جس طرح جوش مارتی ہے، اس طرح پانی نے جوش مارا، اور پوری زمین، تنور سے مراد زمین بھی ہو سکتی ہے، یہی تنور جس میں روٹی پکائی جاتی ہے وہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس میں بھی کئی قول ہیں۔ ایک یہ ہے کہ وہ تنور پتھر کا تھا جو کہ حضرت حوا کے ترکہ میں تھا، اور وہ یا شام میں تھا یا ہند میں، اور تنور کا جوش مارنا کا عذاب آنے کی علامت بھی ہو سکتی ہے، یعنی ان کے ہلاک ہونے کا وقت جب آ چکا، اور ان سے مراد آپ کی بی بی وائلہ یا دائلہ اس کا نام ہے، جو ایمان نہ لائی تھی، اور آپ کا ایک بیٹا کنعان ہے۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے ان سب کو سوار کیا۔ جانور آپ کے ساتھ آئے تھے، اور آپ کا داہنا ہاتھ نر پر اور بایاں ہاتھ مادہ پر ہوتا، اور آپ اس کو کشتی میں سوار کرتے جاتے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ آپ کا بیٹا کنعان بھی تھا، آپ نے اس کو بھی دعوت دی کہ آؤ میرے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ، لیکن وہ نہ مانا، اور اس کے اور کشتی کے درمیان ایک بڑی سی موج آئی، یعنی کہ لہر آئی، اور اس نے اس کو وہیں پہ غرق کر دیا، جس پر حضرت نوح علیہ السلام کچھ رنجیدہ ہوئے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی کہ وہ بھی میرے اہل والے تھے، یعنی کہ آپ نے حکم دیا تھا کہ اپنے اہل والوں کو اور ایمان والوں کو اپنے ساتھ کشتی میں سوار کرو، تو پھر میرے بیٹا کنعان جو ہے وہ کیوں عذاب میں مبتلا ہوا، اور میری بیوی۔ اس بار اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تم دلوں کے حالات نہیں جانتے، تمہارا بیٹا کنعان اور تمہاری بیوی جو ہے وہ منکر تھے، جس پر حضرت نوح علیہ السلام خاموش ہو گئے۔ اور جب سب سوار ہو گئے تو حضرت نوح علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کشتی چلائی، اور جب انہوں نے روکنی ہوتی تب بھی وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ہی کشتی روکتے۔ 40 شب و روز آسمان سے پانی برستا رہا، اور زمین سے بھی پانی ابلتا رہا، یہاں تک کہ تمام پہاڑ بھی غرق ہو گئے، جس میں ان کا بیٹا کنعان بھی تھا، جو اپنے آپ کو سامنے سے مسلمان کہلاتا تھا اور کفار کے بیچ میں اپنے آپ کو کافر بتاتا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا کہ 6 مہینے تمام زمین کا طواف کرو، یعنی جو موصل اور شام کے حدود میں واقع ہے اس زمین کا طواف کرنے کا حکم آیا ہوگا۔ حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں 10 رجب کو سوار ہوئے، اور 10 محرم کو آپ کی کشتی کوہ جودی پر ٹھہری، تو آپ نے خود بھی شکر کا روزہ رکھا اور اپنے ساتھیوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ یہ تھا مختصر سا واقعہ، امید کرتی ہوں کہ آپ کی نالج کے لیے کافی ہوگا۔ پارہ نمبر 12 میں اور سورہ ہود میں اس کا ذکر تفصیل سے تقریباً کیا گیا ہے۔ یہاں اس کے بعد حضرت ہود علیہ السلام کا ذکر ہے، جو کہ پہلے بھی گزر چکا تھا، وہ آپ کے ساتھ میں نے شیئر کر دیا۔ یہاں ایک وظیفہ ہے کہ جب حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر بارش روک دی گئی تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے حضور توبہ استغفار کریں، جس سے بارش بھی ہوگی اور قحط سالی بھی ختم ہوگی۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ امیر معاویہ کے پاس گئے، وہاں امیر معاویہ کا ایک غلام تھا۔ حضرت امام حسین سے پوچھنے لگا کہ میرے پاس اولاد نہیں ہے، مجھے کچھ پڑھنے کے لیے بتائیں، آپ نبی کے گھرانے سے ہیں، تو آپ نے بتایا کہ استغفار پڑھا کرو۔ اس شخص نے استغفار کثرت سے پڑھا، تو یعنی یہاں تک کہ روزانہ 700 مرتبہ پڑھنے لگا۔ اس کی برکت سے اس کے 10 بیٹے ہوئے۔ اس طرح حضرت امام حسن نے بھی جس کسی کو پڑھنے کو کہا وہ بھی فیض یاب ہوا، لہٰذا یہ قرآنی عمل ہے۔ استغفار پڑھنے سے اللہ تعالیٰ مال اور رزق بکثرت عطا فرماتا ہے، اور بارش بھی ہو جاتی ہے۔
حضرت نوح علیہ السلام کے واقعہ میں ایک بڑھیا کا ذکر بھی ملتا ہے جو کہ مناسب مقام پہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اللہ حافظ۔